بسم اللہ والحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سب ایمان اور صحت کی بہترین حالات میں ہوں گے انشاءاللہ عز وجل۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی طرف بڑھنے والے ہر شر کو خیر میں بدل دے۔ اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ جو کچھ بھی ہم سنتیں سیکھ رہے ہیں، زندگی کے آداب سیکھ رہے ہیں، اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور جو کچھ آپ سن رہی ہیں اس پر عمل کر رہی ہوں گی اور دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کر رہی ہوں گی۔ آج ہم دیکھیں گے کھانے کی آداب۔ اسلام کے نقطۂ نظر سے اس لیے کھانا پینا چاہیے کہ اس سے قوت حاصل کر کے اللہ کی عبادت کر سکے، اس لیے کھائے کی عبادت میں آسانی ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم لذت کے لیے نہیں کھاتے تھے، یعنی کہ ہمارا پیٹ بھرنے کے لیے یا پھر ہماری خواہش کے لیے، جس کی وجہ سے جیسے کہ ہم اب اس جنریشن میں، اس دور میں دیکھیں تو ہر طرح کے کھانے موجود ہیں اور لوگ فرمائشیں کرتے ہیں، ہر طرح کے کھانے کے لیے ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں نا، اس طرح کی کبھی لذت نہیں رکھتے تھے۔ اللہ کا شکر اور اچھی عبادت کرنے کی نیت سے کھائیں، ٹھیک ہے۔ ہم جو بھی کھا رہے ہیں تو ہماری نیت یہ ہونی چاہیے کہ جس سے جو کھانا ہم کھا رہے ہیں اس سے جو طاقت آئے گی، جو قوت ہمیں آئے گی، وہ ہم اللہ کی راہ میں خرچ کریں گے، عبادت میں، لوگوں کی مدد میں، نیک کام میں، اور ہم جو بھی کام کرتے ہیں اس میں اچھی نیت کر کر، ٹھیک ہے۔ جیسے کہ ہم نے پہلے بھی پڑھا تھا کہ نیت درست ہونی چاہیے ہماری، کہ ہماری نیت ہمیشہ اچھی ہونی چاہیے۔ جب بھی آپ کھانا بنائیں تو اللہ کی رضا کی نیت سے بنائیں، یعنی کہ آپ اپنے گھر والوں، بے شک ہم اپنے گھر والوں کے لیے کھانا بنا رہے ہوتے ہیں، اپنے بچوں کے لیے، اپنے پیرنٹس کے لیے، اپنی بھائی بہن کے لیے، کبھی کبھار دوستوں کے لیے، رشتہ داروں کے لیے، تو ہماری نیت یہ نہیں ہونی کہ بہت سے لوگ نا بہت لیزی فیل کر جاتے ہیں اور بہت کیا کہتے ہیں، چڑچڑاپن ہو کر باتیں بنا کر کھانا بنانے لگتی ہیں، تو بالکل ایسا نہ کریں، کیونکہ جو کچھ بھی آپ بنا رہی ہیں وہ آپ جس کے لیے بنا رہی ہیں وہ آپ کے رشتہ دار ہیں، آپ کا اللہ نے ان سے رشتہ جوڑا ہے۔ دیکھیے جو رشتے اللہ نے ہمیں دیے ہیں، جیسے کہ ہماری پیدائش کے ساتھ ہی ہمارے ساتھ کچھ رشتے جوڑ گئے، جیسے کہ ہمارے پیرنٹس کے، ہماری بھائی بہن کے، ہمارے رشتہ دار، اس طرح تو ان کے ہم پر فرض ہے، تو ہم ان کے حقوق ادا کر رہے ہیں، ہم ان کی کیا کہتے ہیں وہ، ہم اپنا حق ادا کر رہے ہیں، ہم جو اللہ نے ہمیں رشتے دیے ان کا حق ادا کر رہے ہیں، یہ سمجھے۔ جب آپ اپنا حق ادا کرتی ہے تو اللہ کا حق ادا کرتی ہے آپ، جس سے اللہ بھی راضی ہے اور آپ بھی راضی۔ تو ہماری نیت یہ ہونی چاہیے کہ میں جس کے لیے بھی آپ بنا رہی ہے یہ میرا حق ہے، یہ میرا فرض ہے، اس لیے بنا رہی ہوں۔ دیکھیے جب آپ کی نیت درست ہو جائے گی تو آپ کو اس پر اجر ملے گا۔ ہمیشہ ہر کام نہ اللہ کی رضا کے لیے کرے، کسی کی مدد کر دے، کچھ بھی کرے تو اللہ سے اس کی امید رکھے۔ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں ہم نے ان کو یہ بھی بنا کر کھلایا، وہ بھی ہم وہاں گئے تھے ان کے پاس تو ہمیں کچھ ملا ہی نہیں، انہوں نے کچھ کھلایا نہیں، اگلی بار ہم ایسے نہیں کریں گے مہمان نوازی۔ تو ایسے بالکل بھی نہ کریں، اگر آپ ایسے کریں گے تو آپ کا یہ اجر دنیا میں رہ جائے گا۔ آپ تو اس امید سے ان کو کچھ کھلا پلا رہی ہیں کہ وہ آپ کو بھی کھلائیں گی پلائیں گی، تو ایسا بالکل نہ کرے۔ جب صرف اللہ کی رضا کے لیے کرے، اپنا حق ادا کرے، اپنا فرض ادا کرے، تو آپ کو اجر ملے گا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اور دیکھیں حدیث میں آتا ہے جب عورت گھر میں جھاڑو لگاتی ہے تو مدینے میں جھاڑو لگانے کا ثواب ملتا ہے، اور جو اپنے شوہر کے پیر دباتی ہے یا پھر ان کے لیے جو کچھ بھی بناتی ہے کرتی ہے نا، اس کے ہر ایک کام پہ نا اس کو صدقے کا ثواب ملتا ہے۔ تو دیکھیے جو بھی کام کرے اللہ کی رضا کے خاطر کرے، اپنا حق اور اپنا فرض سمجھ کر کرے، جس سے کہ آپ کو بھی اجر ملے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور اللہ بھی آپ سے راضی ہو۔ ٹھیک ہے، چلیں دیکھتے ہیں کھانے سے پہلے کی آداب۔ حلال اور پاکیزہ چیزوں سے کھانا تیار کرنا واجب ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ تو حرام، یعنی کہ ہم جو حلال حرام ہوتا ہے نا نان ویج میں ہوتا ہے، تو حلال چیزوں سے، پاکیزہ چیزوں سے کھانا تیار کرنا واجب ہے، حلال چیزیں کھانا ہے ہمیں، اور حلال کمائی کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اور وہاں پر بالکل بھی نہ کھائے جہاں آپ کو پتہ ہے کہ اس گھر میں حرام کی کمائی آتی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ وہاں حرام طریقے سے اللہ کی نافرمانی کر کر رزق لایا جاتا ہے، تو بالکل بھی نہ کھائے وہاں پر۔ ایسا نہیں کہ ہم ان کے منہ پہ یہی بول دیں کہ وہاں پر اب حرام کی کمائی نہیں، جیسے آپ سمپل سادہ بالکل ہی اچھے انداز میں ان کو اگنور کر سکتی ہے، منع کر سکتی ہے تو کر دے، ٹھیک ہے۔ اگر مجبوراً ہے، اگر آپ کھا رہی ہیں تو کوئی حرج نہیں۔ کھانے پینے سے جو قوت اور طاقت ملتی ہے وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی نیت سے کھانا چاہیے۔ ہاتھ دھو کر کھائیں، اگر پاک صاف ہو تو کوئی حرج نہیں، جس کے آپ ابھی ہاتھ دھو کر آئیے تو کوئی حرج نہیں۔ اگر آپ نے کوئی چیز استعمال کے لیے یا پھر کہیں آئے گئے ہو تو ہاتھ دھو کر کھانا کھانا چاہیے۔ اگر آپ ہر بار ہاتھ دھو لیں، اگر آپ نے پھر دھو لیا تو کوئی حرج ہی نہیں ہے اس میں۔
बैठ कर खाना चाहिए। अगर दस्तरखान पर कोई चीज़ नापसंद हो तो छोड़ दें, लेकिन आयब ना निकालें। देखिए, कभी भी दस्तरखान पर ना आयब नहीं निकालना चाहिए, क्योंकि बनाने वाले की उसमें मेहनत होती है। बनाने में तो बहुत वक्त लगता है, आपको बताएं। और अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि जो कुछ भी हमें मिला। बहुत से लोग ना दूसरों के घर जाकर मेहमान नवाज मेज़बान होते हैं, वहाँ पर भी नुक्स निकालने लगते हैं। ना अपने घर में निकालना है, ना किसी के घर में। जो मिला उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करके खाना चाहिए। अगर आपको कुछ पसंद नहीं आ रहा तो आप बेशक ना खाएं, ठीक है। और किसी के बनाई हुई चीज़ पर ना हमने नुक्स नहीं निकालना, उनको हर्ट नहीं करना। मिलजुल कर इकट्ठे मिलकर खाना चाहिए, घर वालों के साथ, नौकरों मेहमानों के साथ, जो भी अगर आपके घर में मौजूद है उनके साथ मिलजुल कर खाएं। सोने चांदी के बर्तन में खाने से गुरेज करें। जैसा कि सोने और चांदी के बर्तन में पीना हराम, इसी तरह यहाँ पर भी गुरेज करना चाहिए। खाना हमसायों पड़ोसियों को भी शामिल करना चाहिए। देखिए, जब आप कोई अच्छी चीज़ बनाएं या फिर कुछ भी बनाएं, जो आपके घर में कभी स्पेशल दावत वगैरह हो जाए, या फिर आप कोई अच्छा खाना बनाएं, जैसे कि हम संडे संडे स्पेशल कुछ तो बनाते हैं ना, इस तरह ना वो दूसरों के साथ भी शेयर करना चाहिए। जैसे कि आपके पड़ोसियों के साथ या फिर आपके रिश्तेदार के साथ, किसी ना किसी के साथ ज़रूर शेयर करें, ठीक है। इससे ना मोहब्बत बढ़ती है और इससे आपको और भी अजर मिलेगा अल्लाह की राह में खर्च करने का। किसी ना किसी के साथ ज़रूर शेयर कर दें, ठीक है। पड़ोसी के साथ भी कर सकती है, अब किसी के साथ भी जो आपको ईजिली अवेलेबल हो उनके साथ कर दे। अगर कोई नहीं है तो किसी को भी, अगर बाहर कोई होता है जो ज़रूरतमंद होता है, कोई भूखा होता है, तो उनको ज़रूर खिला दें। हफ्ते में एक बार क्यों ना से किसी ज़रूरतमंद को ज़रूर खिला दें, जिससे ना जब हम अल्लाह की राह में जितना खर्च करेंगे ना, तो उतना हमको अजर मिलेगा। खाने में इसराफ नहीं करना चाहिए। कोई खाने के लिए बोले, ठीक है, जब कोई अगर आपको खाने के लिए बुलाए तो इसराफ नहीं करना चाहिए, ठीक है। अगर आप ऐसा हो सकता है कि आपने अभी खाया है, कोई आपके साथ इसरार कर रहा है बार बार, तो आप एक बार मना कर सकती है। अगर आप उसको बार बार इसरार करें तो उसकी खुशी के लिए थोड़ा सा ज़रूर खा लें। और खाते वक्त की दुआ पढ़नी चाहिए। खाते वक्त की दुआ पढ़नी चाहिए, बिस्मिल्लाह वाला बरकतिल्ला। इंशाल्लाह मैं आपके साथ सारी दुआएं शेयर कर दूंगी। खाते वक्त की दुआ पढ़नी चाहिए, खाने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना चाहिए ना, बिस्मिल्लाह वाला बरकतिल्ला। तर्जुमा, हमने अल्लाह के नाम के साथ और अल्लाह की बरकत पर खाना शुरू किया। अगर खाने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना भूल गए और बाद में याद आए तो फौरी ये दुआ पढ़ना चाहिए, बिस्मिल्लाहि अव्वलु आखिरु। अल्लाह के नाम से उसके पहले और उसके आखिर में। अगर आप खाने के वक्त की दुआ भूल गई तो इस जब भी आपको याद आ जाए फौरी ये दुआ पढ़ लेना चाहिए, ठीक है। और हर निवाले पे, यानी कि हर लुक़मा, जो हर एक एक बाइट हम जो लेकर खाते हैं ना, उस पर हमने कहना है या वाजिदू, ए बहुत बड़े गनी, यानी कि अल्लाह बहुत गनी है, जिसने हमें अता किया, प्रोवाइडर है अल्लाह सुब्हानहू व तआला। तो जो कुछ हमें अल्लाह ने अता किया है उसको, उसके हर निवाले पर अल्लाह का शुक्र करते हुए हमने खाना है, या वाजिदू, ए बहुत बड़े गनी। और जब हम खाना शुरुआत करते वक्त की दुआ होगी, खाना खाते वक्त दुआ पढ़ना भूल गए उसके बाद की दुआ होगी, और हर बाइट पर जो दुआ पढ़नी है हमने वो हो गई। और ये हम जब आप पहला लुक़मा, यानी कि जब फर्स्ट बाइट आप लें तो ये दुआ भी पढ़ सकते हैं आप, या वासिउल मग़फ़िरा ग़फ़िर लें, ऐ बहुत बख्शने वाले अपनी रहमत से मेरी बख्शिश फरमा। इंशाल्लाह मैं आपके साथ ये सारी शेयर कर दूँगी, ठीक है। ये है खाने से पहले के आदाब। इंशाल्लाह कल हम खाने के दरमियान के आदाब और खाने के बाद के आदाब देखेंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, हमारे वालिदैन के लिए हमें सदक़ा जारिया बनाए, और हमारी औलाद को हमारे लिए सदक़ा जारिया बनाए। हम सबको सुनने और अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अगर सुनने और बोलने में कोई गलती हो गई हो तो हमें माफ़ फ़रमाए। जज़ाकल्लाहु खैर। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तग़फ़िरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।